جنگ عذاب کا موجودہ انجام ہوا جیسا کہ ہم نے دیکھا ہے تاریخ میں. اس کے بارے میں حضرت شیرین صاحب نے لکھا ہے کہ کم و بیش 20 دن کے محاصرے کے بعد کفار کا لشکر مدینہ سے بے نیل و مرام واپس چلا گیا اور بنو قریظہ جو ان کی مدد کے لیے نکلے تھے وہ بھی اپنے قلعہ میں واپس آ گئے. اس لڑائی میں مسلمانوں کا جانی نقصان زیادہ نہیں ہوا, یعنی صرف 5-6 آدمی شہید ہو گئے, مگر قبیلہ اوس کے رئیس اعظم سعد بن معاذ کو ایسا کاری زخم آیا کہ وہ بالآخر اسے جانور نہ ہو سکے, اور یہ نقصان مسلمانوں کے لیے ایک ناقابل تلافی نقصان تھا. کفار کے لشکر میں سے صرف 3 آدمی قتل ہوئے, لیکن اس جنگ میں قریش کو کچھ ایسا دھکا لگا کہ اس کے بعد ان کو پھر کبھی مسلمانوں کے خلاف اس طرح جتھا بنا کر نکلنے یا مدینے پر حملہ آور ہونے کی ہمت نہیں ہوئی, اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی لفظ بلفظ پوری ہوئی. لشکر کفار کے چلے جانے کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی صحابہ کو واپسی کا حکم دیا اور مسلمان میدان کارزار سے اٹھ کر مدینہ میں داخل ہو گئے. جنگ خندق یا عذاب جو اس طرح غیر متوقع اور ناگہانی طور پر اختتام کو پہنچی, ایک نہایت ہی خطرناک جنگ تھی